بسم الله الرحمن الرحيم. اللہ نے فرمایا توبہ کرو تو خواتین ناجائز فیشن سے آئی بروز بنانا حرام ہے، ناخن بڑھانا حرام ہے. یہاں موبائل والے کو میں نے دیکھا، اس کے چھورے جیسے ناخن اتنے بڑے بڑے. میں نے کہا کیوں کہہ رہا ہے؟ وہ موبائل کا کور کھولنے کے لیے ضرورت پڑتی ہے. اللہ کے بندے کوئی پیچکس رکھ لو، کوئی انسٹرومنٹ رکھ لو، بہت سارے انسٹرومنٹ آ رہے ہیں آج کل. اس ناخن کے بڑھانے سے حرام کام کا گناہ بھی مل رہا ہے، نماز بھی مکروہ ہو رہی ہے، کھانا کھاؤ گے تو ناخن ڈوبیں گے، اس میں جراثیم ہوتے ہیں. آپ کتنا بھی دھو لیں، کتنا بھی ناخن کو دھو لیں، دو منٹ میں جیسے ہی پسینہ آئے گا اس میں جراثیم جگہ بنا لیں گے اپنی. وہ گند ناخن میں بھی جا رہا ہے. خواتین کا بھی ایسا ہی ہے، چڑیل جیسے بڑے بڑے ناخن، سالن کھائیں گی اسی میں ناخن ڈبو رہی ہیں. ویسے بہت صفائی پسند اسلام اور صفائی اور جو ہے نا وہ ایسے باتیں کرتے ہیں، مگر اتنی گندگی ہے کہ ناخن سارے ڈوب رہے ہیں اس میں. کیونکہ آپ جب ہاتھ دھوتے ہیں کھانے سے پہلے تو ناخن کا جو نچلا حصہ ہے وہ نہیں دھلتا، یا تو ہر دفعہ ریک مال سے اس کی گھسائی کریں بیٹھ کے. تو یہ ہو تو ہو نہیں سکتا، اس لیے شریعت نے حکم دیا کہ بھائی ناخنوں کو کاٹا جائے. اور اس میں زینت بھی ہے، وہ چھورے جیسے ناخنوں میں کوئی زینت نہیں ہے.